چاول تھی ہم جتنے چاول میں تو رکھے لاگ صاحب ٹھہر چلو امبا سیکنڈ منٹ میں چلو نہ چلے تو فوٹو بنتا ہے الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما ارسلناك الا رحمه للعالمين شاٹ ساڈے وچ آو لو جی میں بھی کھلا نہیں تو آو تے کھڑے کر ختم پڑ دے اج شیو کاج بندے او پچھے رکارڈ لا رہی سلام نہیں ہوتا پچھے ہو جاندی ہے اب تھوڑے کھپے ہوندا اج فریدیا جماعت دا آخری لنگر ہے جی دیوان بابا اج شیر تے فریدیا جماعت کرناز شریف دیوان حاجی محمد شہباز آخری لنگر ساری جماعت دا جی دیوان بابا حاجی شیر تے تقسیم ہو رہی ہے جی لنگر بابا فریدیا جماعت گرناز شریف سے ان کا یہ آخری لنگر جماعت کا دیوان حضرت بابا حاجی شیر دیوان کے آستانہ عالیہ پر تقسیم کیا جا رہا جی تیری میں ویڈیو نہ ہوئے تو موڑ آمین واہ استاد جی واہ آمین آمین